बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 अगस्त बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अहम समाअत हुई है। चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब बेंच ने समाअत की है और वकील बहुत शातिर निकला। उसने इमरान खान के मुकदमात का हवाला देते हुए मंसूर अली शाह साहब बेंच से एक बड़ा रिलीफ ले लिया। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि अहम कमेटी बैठ गई है और अगले हफ्ते अहम केसेस पर समाअत होने जा रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और जो एक एडहॉक जजेस पर मुश्तमिल एक बेंच बनाया गया था, उसने आज खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से मुतल्लिक़ एक अहम केस की समाअत की है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के ख़िलाफ़। आप जानते हैं कि नैब के मुकदमात हैं और नैब ऑर्डीनेंस के तहत उनका पहले 15 दिन का रिमांड मुकम्मल हुआ था और अब मज़ीद 10 दिन का जिस्मानी रिमांड दिया गया है। उस को चैलेंज किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और आज अहम समाअत हुई है चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में। अज़हर सिद्दीकी एडवोकेट साहब उसमें वकील थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब तरमीम से मुतल्लिक़ केस में रिमार्क्स दिए कि क्या कायम मुकाम सदर ऑर्डीनेंस मंजूर कर सकता है या नहीं कर सकता, क्योंकि इलेक्शन एक्ट तरमीमी ऑर्डीनेंस भी जब यूसुफ रज़ा गिलानी कायम मुकाम सदर थे तो उस वक्त जारी किया गया था और नैब तरमीम से मुतल्लिक़ भी ऑर्डीनेंस उस वक्त जारी किया गया था जब यूसुफ रज़ा गिलानी कायम मुकाम सदर थे। और ये इस वजह से जारी किया गया था कि नए तोशाखाना के मुकदमे में इमरान खान का जिस्मानी रिमांड ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करने के लिए प्रोसिक्यूशन ने ये सारा कुछ किया था। और उस पर फिर आप जानते हैं कि नैब सुप्रीम कोर्ट में तो जो नैब तरमीम से मुतल्लिक़ केस है उसका फ़ैसला महफूज है और तकरीबन 2 महीने हो गए हैं वो फ़ैसला महफूज है। अगर वो फ़ैसला सुना दिया जाता तो ये 25 दिन का रिमांड ना होता। अल्टीमेट इमरान खान का ये मानना है कि जी मुझे ज़ाती फ़ायदा नहीं चाहिए, मैं कौम का फ़ायदा चाहता हूँ। मैं आपको दूसरी बात कर रहा हूँ कि चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना माइंड डिस्क्लोज़ कर दिया था, नज़र आ रहा है कि उमर रज़ा बंदियाल का फ़ैसला कलअदम हो जाएगा और तरमीम बहाल हो जाएंगी। तो अगर बहाल ही करनी थी तो 2 महीने का जो टाइम है, मैं समझता हूं कि जब एक शख्स के ख़िलाफ़ मुकदमात हैं और एक के बाद एक मुकदमा और फिर 25 दिन का रिमांड हो चुका है और अभी आगे भी सिलसिला जारी रहना है, तो ये इन चीज़ों के ऊपर मौजूद अदालतों को ज़रूर देखना चाहिए। नैब तरमीमी ऑर्डीनेंस 2024 के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर एतराज़ात के साथ समाअत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत की। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने पिटीशन पर एतराज़ात कलअदम करार दे दिया। दरख्वास्त गुज़ार शहरी मलिक नाजी उल्ला की जानिब से अज़हर सिद्दीकी एडवोकेट अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत वकील ने अदालत को बताया कि नए तरमीमी ऑर्डीनेंस में रिमांड का दौरानिया 14 से बढ़ाकर 40 दिन कर दिया गया है और बदनीयती पर मुकदमा बनाने वाले अफसर की सज़ा 5 से कम करके 2 साल कर दी गई है। पीडीएम नैब कवानीन में 3 बार तरमीम कर चुकी है। अब ये नया तरमीमी ऑर्डीनेंस आ गया जिसे पार्लियामेंट में भी पेश नहीं किया गया। रिमांड 14 दिन से बढ़ा के 40 दिन कर दिया है। वकील ने अपने दलाइल में मज़ीद कहा कि 14 दिन से ज़ायद रिमांड बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। बदनीयती पर मबनी झूठा मुकदमा बनाने वाले अफसर की सज़ा सिर्फ 2 साल क्यों? नैब रेफरेंसेस के मुलजमान 14 साल सज़ाएँ भुगतते हैं। ये एक ज़ालिमाना कानून है। तरमीमी ऑर्डीनेंस को फौरी तौर पर वापस लेना चाहिए। ये ऑर्डीनेंस भी पार्लियामेंट ले जाए बगैर पास किया गया, ये कानून की मंशा के बगैर है। और साथ बताया गया कि इसका एक ही मकसद है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के लिए, सिर्फ चूँकि इस वक्त नैब में एक ही मुकदमा है और वह इमरान खान के मुकदमात हैं और ये जो तरमीमी ऑर्डीनेंस लाया गया इसके पीछे भी एक ही मकसद है कि वैसे ये चाहते हैं कि 14 दिन का रिमांड हो, लेकिन इमरान खान की हद तक ये 40 दिन का रिमांड चाहते हैं। और जब सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर फैसला महफूज कर चुकी है, सुप्रीम कोर्ट रिमार्क्स दे चुकी है, सुप्रीम कोर्ट ऑब्जर्वेशन दे चुकी है, उसके बाद ये सारा कुछ करना ये बदनीयती पर मबनी है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क दिया कि सबसे अहम सवाल ये है कि क्या कायम मुकाम सदर ऑर्डीनेंस पास कर सकता है या नहीं कर सकता। अदालत ने सदारती ऑर्डीनेंसेस से मुतल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसलों को देखने की हदायत करते हुए अटॉर्नी जनरल और दीगर फ़रीक़ैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। अदालत ने केस की समाअत 6 अगस्त तक के लिए मुलतवी कर दी है। 6 अगस्त को अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान पेश होंगे और फिर अदालत इसको फर्दर डिसाइड करेगी। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त दायर की गई है। चीनी एक्सपोर्ट करने की जो इजाज़त से मुतल्लिक़ ये दरख्वास्त है और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के चीनी एक्सपोर्ट की इजाज़त ना देने पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर की गई है। शुगर मिल्स की जानिब से चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त ना देने के ख़िलाफ़ दायर दरख्वास्त पर समाअत पेशावर हाई कोर्ट में हुई, जिसमें अदालत ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया। दरख्वास्त गुजार के वकील इसहाक अली काजी एडवोकेट ने अदालत में मौक़िफ़ अख्तियार किया कि वफाकी हुकूमत
حکومت نے اضافی چینی ایکسپورٹ کی اجازت دی ہے، جبکہ خیبر پختونخوا حکومت ایکسپورٹ کی اجازت نہیں دے رہی۔ اس کے باوجود اس وقت 8,05,000 میٹرک ٹن چینی اضافی موجود ہے۔ وکیل نے عدالت کو بتایا کہ وفاقی حکومت نے 1.5 لاکھ میٹرک ٹن چینی ایکسپورٹ کی اجازت دی ہے۔ سندھ اور پنجاب کی حکومتوں نے بھی چینی ایکسپورٹ کی اجازت دی ہے، تاہم اب سندھ میں بھی جو چینی کا کاروبار کرنے والے وہی جو حکمران خاندان ہے، اور پنجاب میں بھی تو وہ تو دیں گے۔ اب چونکہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے اس میں وہ کوئی ایسا حکمران خاندان نہیں ہے جو چینی کا کاروبار کرتا ہو، ان کو یہ لگتا ہے کہ بھئی ہمیں اب چینی رکھنی چاہیے تاکہ جب سیزن ختم ہوتا ہے اور اس کے بعد چینی مہنگی ہونا شروع ہو جاتی ہے تو ہمارے صوبے کے لوگوں کے لیے زیادہ مہنگی نہ ہو۔ انہوں نے سندھ اور پنجاب کی مثال دی، تاہم خیبر پختونخوا حکومت نے چینی ایکسپورٹ کی اجازت نہیں دی۔ اضافی چینی ایکسپورٹ کرنے سے خیبر پختونخوا حکومت کو $90 ملین ملیں گے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ صوبائی حکومت اجازت نہیں دیتی تو اس سے سرمایہ کاری پر اثر پڑے گا۔ ایکسپورٹ پر بھی یہ شرط عائد کی گئی ہے کہ یہاں پر مقامی سطح پر چینی کی قیمت 140 سے نہیں بڑھے گی۔ عدالت نے صوبائی حکومت کو نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر جواب طلب کر لیا ہے۔ یہ پشاور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے اور اس میں چینی ایکسپورٹ کی اجازت نہ دینے کی یہ درخواست تھی، جبکہ دوسری جانب جو ایک اہم کیس کی سماعت ہوئی ہے خیبر پختونخوا سے متعلق، آپ جانتے ہیں کہ ایک دن پہلے جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو بینچ ہے اس کی جانب سے ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے جو کارکردگی ہے وہ خوش آئند کارکردگی قرار دی گئی تھی، اور کہا گیا تھا کہ خیبر پختونخوا حکومت کی جو ماحولیاتی تبدیلی سے متعلق، چونکہ یہ کیس بڑے عرصے سے چل رہا تھا اور عدالت میں تفصیلات دی جا رہی تھیں، تو اس وجہ سے یہاں پر جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ قرار دیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو خیبر پختونخوا حکومت ہے وہ بہتر انداز میں کام آگے بڑھا رہی ہے اور ماحولیاتی تبدیلی سے بہتر انداز میں نمٹ رہی ہے۔ لیکن ایڈ ہاک ججز جو 2 ججز ہیں، جسٹس مظہر عالم میاں خیل اور جسٹس طارق مسعود صاحب، سردار طارق مسعود صاحب، انہوں نے آج ایک کیس کی سماعت کی۔ سپریم کورٹ میں ٹمبر ایکسپورٹ کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ سماعت کے دوران ریمارکس دیتے ہوئے جسٹس مظہر عالم میاں خیل نے کہا کہ اہم کیس 2013 سے زیر التوا ہے، خیبر پختونخوا حکومت نے جلد سماعت کی درخواست کیوں نہیں دائر کی؟ جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت سوئی ہوئی ہے، ایسے تو مکمل جنگلات کاٹ کر لے جائیں گے۔ جسٹس مظہر عالم میاں خیل نے کہا کہ حکومت اور محکمہ جنگلات دونوں ہی سوئے ہوئے ہیں۔ صوبائی حکومت پالیسی پر عمل درآمد کر سکتی تھی مگر کچھ نہیں کیا۔ آپ کے پاس رولز بنانے کے لیے اتھارٹی کا اختیار موجود ہے۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کے پی شاہ فیصل نے کہا کہ 18ویں ترمیم کے بعد جنگلات کا موضوع صوبائی حکومت کا اختیار ہے۔ صوبائی حکومت جنگلات کی ایکسپورٹ پر پابندی لگا سکتی ہے۔ شاہ فیصل نے کہا کہ صوبائی حکومت ٹیکس بھی وصول کر سکتی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت پابندی لگا رہی ہے جبکہ وفاقی حکومت اجازت دے رہی ہے۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے جنگلات پالیسی 2002 سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروا دی۔ سپریم کورٹ نے اپیل سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی۔ پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا حکومت کے جو وکیل ہیں انہوں نے عدالت کے سامنے رکھا، انہوں نے کہا کہ ہم تو جو جنگلات کی ایکسپورٹ ہے اس کے اوپر پابندی عائد کر چکے ہیں، لیکن وفاقی حکومت اس کی اجازت دے رہی ہے۔ جب وفاقی حکومت اجازت دے رہی ہے، جب پالیسی بنانا 18ویں ترمیم کے بعد صوبے کا اختیار ہے، تو پھر یہ کس طریقے سے اس طرح کی کوئی اجازت دے سکتے ہیں یا صوبائی معاملات میں یہ کیسے دخل اندازی کر سکتے ہیں؟ تو خیر عدالت نے ریمارکس ضرور دیے، لیکن عدالت نے خیبر پختونخوا حکومت کی اپیل کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپنی نوعیت کا ایک منفرد کیس آج سماعت ہوئی۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا بینچ تھا اور ایک ملزم ہے جو 14 مقدمات میں، منشیات کے مقدمات میں وہ ملزم ہے، اور اس سے متعلق سپریم کورٹ آف پاکستان میں سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ میں عمران خان کے فیصلہ جو سائفر کیس میں عمران خان سے متعلق فیصلہ اس کا حوالہ دیتے ہوئے منشیات کے ملزم عبید اللہ کی رہائی کا سپریم کورٹ میں عمران خان کے سائفر کیس ضمانت کا جو فیصلہ ہے اس کا حوالہ دیا گیا ہے، جس کی بنیاد پر عدالت نے 14 مقدمات میں نامزد ملزم منشیات کے ملزم کی ضمانت منظور کر لی۔ منصور علی شاہ صاحب کی صدارت 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ملزم ہر رپورٹ کے مطابق 14 مقدمات میں ضمانت اس کو کیسے دے دیں؟ منشیات کاروبار کو ملزم کو ضمانت نہیں، سزا کا حقدار ہے۔ منشیات معاشرے کے لیے ناسور ہے، تعلیمی اداروں میں بھی منشیات کا ناسور پھیل رہا ہے۔ وکیل غلام سجاد گوپانگ نے کہا کہ آرٹیکل 25 کے تحت میرا موکل عبید اللہ اور پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان
ایک ہی طرح انصاف کے حقدار ہیں۔ عدالت نے عمران خان اور میرے موکل کو آرٹیکل 25 کے تحت ایک نگاہ سے دیکھنا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے استفسار کیا کہ عمران خان کے ضمانت کے کیس سے کیا تعلق ہے۔ وکیل نے کہا کہ عمران خان کو 200 سے زائد مقدمات کے باوجود سپریم کورٹ نے سائفر کیس میں ضمانت کے وقت جب وہ 4 مقدمات میں سزا یافتہ تھے، اب تو کسی مقدمے میں سزا یافتہ نہیں، ماضی کی بات کہ سزا یافتہ تھے، ایک ملزم کو باوجود 200 مقدمات کے اور 4 مقدمات میں سزا یافتہ ہونے کے سائفر جیسے کیس میں جس میں سزائے موت تھی، اسی عدالت نے ضمانت منظور کی ہے۔ میرا موکل تو بیچارہ صرف 14 مقدمات میں نامزد ہے، اس کو بھی ضمانت ملنی چاہیے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ عمران خان اور آپ کے موکل کے مقدمات کی نوعیت مختلف ہے، عمران خان کیس کا ان مقدمات سے کیا موازنہ ہے۔ اس پر وکیل نے کہا کہ عمران خان پر دہشت گردی کے سخت مقدمات ہیں، عمران خان پر سائفر جیسا سنگین مقدمہ تھا جس میں سزائے موت ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ کو جیل میں دیسی مٹن و مرغا کھانے کو ملتا ہے، میرے موکل کو ایسی کوئی سہولت جیل میں میسر نہیں ہے، میرا موکل تو ضمانت کا زیادہ حقدار ہے۔ وکیل غلام سجاد گوپانگ کے دلائل پر منصور علی شاہ صاحب مسکراتے رہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا چلیں دیکھ لیتے ہیں، آپ عدالتی فیصلوں کا حوالہ دے دیں۔ وکیل کے عدالتی نظائر کے حوالے پر عدالت نے ملزم عبداللہ کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی۔ بڑی دلچسپ سماعت تھی اور عدالت نے عمران خان فیصلہ کا حوالہ دینے پر ان کو ضمانت پہ رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ دوسری طرف جو آج سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو کمیٹی ہے کہ اہم کیسز کی فکسیشن کے لیے سماعت کے لیے مقرر کرنے کے حوالے سے اس کا آج اجلاس بلا لیا گیا ہے۔ منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب بھی پرنسپل سیٹ پر موجود ہیں اور قاضی فیض عیسیٰ صاحب بھی، اور آج بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں، اور اس میں ہمارے ذرائع کے مطابق جو الیکشن کمیشن کی درخواست ہے وہ اس کے اوپر اس کو سماعت کے لیے مقرر کرنے جا رہا ہے 8 رکنی بینچ، اور دوسرا جو الیکشن ٹرائبونل سے متعلق قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے پاس کیس پینڈنگ ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہونے جا رہا ہے۔ تو آج 3 رکنی بینچ جو 3 رکنی کمیٹی ہے وہ اگلے ہفتے میں اہم کیسز کو سماعت کے لیے مقرر کرنے جا رہی ہے، اور اس بابت آج اجلاس بلا لیا گیا ہے۔ اس کی جو تفصیل ہوگی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔